بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یور ویلکم ٹو مائی چینل. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی دے, زندگی دے, صحت دے, اور امید ہے کہ آپ ہمارے لیے بھی دعا کرتے ہوں گے. ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں. واپس اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں ویئرز. آج میں آپ کے لیے کروشیا نیٹنگ سے ریلیٹڈ ڈالز کے ڈفرینٹ فراکس اینڈ شرٹس کے ڈیزائنز لے کر آئی ہوں. کروشے ورک میں بہت پیارے, بہت خوبصورت ڈیزائنز ہیں ویئرز. ان میں ڈیزائننگ جو کی گئی ہے بہت خوبصورت, بہت پیاری. یوں لگتا ہے جیسے جو باربی ڈال ہے, وہ موسٹلی آپ کو باربی ڈالس نظر آئیں گے اس ویڈیو میں. اس نے اپنے لیے نئے کلیکشن کی ہے اس ونٹر سیزن میں, نئے ڈریسز کا انتخاب کیا ہے. وہی ڈریسز ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں تاکہ آپ بھی اپنے ڈالس کے لیے ڈفرینٹ قسم کے ڈریسز ارینج کر سکیں کروشے ورک میں. اور آپ اپنے جو گرلز ہیں, آپ کی بیبی گرلز ہیں, ان کے لیے بھی اسی طرح کی ڈریسنگ کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں کروشے ورک میں. بہت پیاری لگتی ہے. کروشے اینڈ نیٹنگ کا ورک جو ہے ہمیشہ پسند کیا جاتا ہے, بہت زیادہ فیشن میں ان رہتا ہے. اسپیشلی ونٹر سیزن میں ان ڈریسز کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے کیونکہ یہ بہت خوبصورت لگتے ہیں, پیارے لگتے ہیں. آبویسلی باقی جو ڈیزائنس ہوتے ہیں, باقی فیبرکس بھی بہت پیارے لگتے ہیں ونٹر سیزن میں, لیکن کروشے ورک کی یہ ایک ڈیمانڈ ہے, بہت پیارے لگتے ہیں. ان کو آپ جس سیزن میں بھی پہنیں گے ایک ڈفرینٹ قسم کا لک دیں گے. اگر آپ کسی فنکشن پارٹیز میں جاتے ہیں, سمر سیزن میں جاتے ہیں, تو آپ اس لحاظ سے کروشے ورک کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں, اور ونٹر سیزن میں اس کو ایک علیحدہ شیپ دے سکتے ہیں. وہ کیسے کہ آپ سلیو جو ہے وہ فل رکھ لیں کروشے ورک کے, اپنے بیبی گرلز کے لیے ڈفرینٹ ڈیزائننگ کر کے سلیو فل کر لیں. اینڈ اس کے علاوہ سمر سیزن میں آپ سلیو لیس بنا سکتے ہیں کروشے ورک میں. اور اس کے علاوہ ایک آئیڈیا یہ ہے کہ آپ ان کے نیچے بلاؤز پہن لیں, اپنی بچیوں کو بلاؤز پہنا دیں. اگر ہاف سلیوز ہیں آپ کی, نو ٹینشن, آپ نیچے بلاؤز ان کو کروشے ورک میں پہنا دیں, یا مارکیٹ سے اویلیبل ہونے والے وہ آپ ان کے ساتھ میچ کر سکتے ہیں ڈفرینٹ قسم کے. بہت پیارے, بہت سٹائلش قسم کے ڈیزائنز آپ کو ہماری ویڈیو میں ملیں گے. ہمارا مین مقصد آپ کو آئیڈیاز دینا ہے کہ آپ اس طریقے سے اپنے لیے اچھے اچھے ڈیزائنز کریٹ کریں اپنے بیبی گرلز کے لیے. اینڈ بیبی گرلز جو ہیں وہ اپنے ڈالز کے لیے کریٹ کر سکتے ہیں, جن کو ہینڈ ورک آتا ہے بہت اچھے طریقے سے اپنے لیے کریٹ کریں, اپنے بچوں کے لیے, اور اپنے جو بچوں کی ڈالز ہیں ان کو نیا کرنے کے لیے, اچھا اور خوبصورت بنانے کے لیے, ان کو کروشے ورک میں ڈفرینٹ قسم کے فراکس اینڈ شرٹس کے ڈیزائن بنا کر ان کو پہنا دیں. وہی ڈالز آپ کی بہت خوبصورت پیاری لگنے لگیں گی. جیسے ہم اپنے بچوں کو خوبصورت بناتے ہیں, ہر دفعہ نئے ڈریس بنا کر, نئے ڈیزائننگ کے ساتھ فراکس اینڈ شرٹ پہنا کر اپنے ہی بچوں کو خوبصورت کر لیتے ہیں, اسی طرح ہم اپنے ڈالز کو بھی خوبصورت کر سکتے ہیں, پرانی چیزوں کو اچھا بنا سکتے ہیں. جس طرح ہم اپنے بچوں کی کیئر کرتے ہیں, اسی طرح بچے جو ہم اپنی چیزوں کی بھی کیئر کرتے ہیں, ان کو عادت ڈالیں کہ جس طرح ہم اپنے ڈریسز کی, اپنے فیبرکس کی حفاظت کرتے ہیں, اسی طرح ان کو اپنی ڈالز کی, اپنی چیزوں کی بھی کیئر کرنی چاہیے. ویئرز, امید ہے کہ آپ کو ہمارے آئیڈیاز بہت پسند آئیں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ جائے تو لائک آپشن کلک کر دیں, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ جو ہم آئیڈیاز آپ کو دے رہے ہیں, جو ویڈیو دکھا رہے ہیں ڈفرینٹ قسم کے ڈریسز کے ڈیزائن دکھا رہے ہیں, یہ کسی اور کو بھی پتہ چل جائے اور وہ بھی اس طرح کا ڈیزائن بنائے, تو شیئر کا آپشن کلک کر دیں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں. ریڈ کلر کا SUBSCRIBE سبسکرائب آپشن ہے, اس کو کلک کریں, اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر دیں. بیل آئیکن پر کلک کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو آنے والی نوٹیفکیشن ہماری مزید ویڈیوز کی ہوتی ہیں وہ آپ کو ملتی رہتی ہیں. اور اگر کسی بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ فیبرکس ہیں, شوز, کیپس, پونچوز, شالز, کسی بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی بھی کروشے ورک میں ویڈیو چاہیے, تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں, ہم آپ کو بہت اچھی سی ویڈیو بنا کر دیں گے جس طرح آپ چاہیں گے. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے, اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, ہمیں اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھا کریں. اللہ حافظ.